श्रीलंका के बाद पाकिस्तान। 23 फरवरी 2022 को पहला खौफनाक इशू पैदा हुआ। कोलंबो पोर्ट पर ऑयल कैरियर 40,000 टन फ्यूल लेकर पहुंचा। बैंक ऑफ सलून ने पेट्रोल की पेमेंट करनी थी, लेकिन बैंक के पास डॉलर खत्म हो गए। वजीर खजाना से राब्ता किया गया। वजीर खजाना ने स्टेट बैंक से बात की, लेकिन उसके पास सिर्फ 2 अरब और 30 करोड़ डॉलर थे, और वो भी करेंसी की शक्ल में नहीं थे। लिहाजा श्रीलंका पेट्रोल न खरीद सका और जहाज पेट्रोल समेत इंडिया रवाना हो गया। ये श्रीलंका के दिवालियापन का स्टार्ट था। और फिर देखते ही देखते महात्मा बुद्ध का पसंदीदा मुल्क 49 दिनों में मुकम्मल दिवालिया हो गया और श्रीलंका ने 12 अप्रैल को खुद को दिवालिया डिक्लेयर कर दिया। हमने दिवालिया का सिर्फ लफ्ज सुना है, हम इसके नताइज और रद्द अमल से बिल्कुल वाकिफ नहीं हैं। मैं लोगों को अक्सर ये कहते सुनता हूँ, हम अगर दिवालिया हो भी गए तो क्या फर्क पड़ता है। मौलाना खादिम हुसैन रिजवी मरहूम की एक तकरीर आज भी सोशल मीडिया पर मौजूद है, जिसमें वो फरमा रहे थे, हमसे जो भी मुल्क अपने पैसे वापस मांगे उसे कहो चलो, और अगर वो ना माने तो उसे कहो लो फिर आया जे गौरी। मैंने लोगों को इस तकरीर पर वाह वाह और सुभान अल्लाह भी कहते सुना। ये आवाजें भी साबित करती हैं हम हकाइक की दुनिया से गाफिल बेअक्ल लोग हैं। श्रीलंका में भी ऐसे लाखों लोग थे, ये भी हुकूमत को कहते थे हम अगर दिवालिया हो भी गए तो क्या फर्क पड़ता है। लेकिन आज सबसे ज्यादा यही लोग रो रहे हैं, सड़कों पर मुजाहिरे हो रहे हैं और सरकारी दफ्तरों और अहलकारों को निशाना बनाया जा रहा है। मगर ये अहलकार और सरकारी महकमे अब क्या कर सकते हैं। पूरा मुल्क इस वक्त टूटी हुई कश्ती की तरह समंदर में हिचकोले खा रहा है और पूरी दुनिया में इसे बचाने और सहारा देने वाला कोई शख्स मौजूद नहीं। आप अगर दिवालियापन को समझना चाहते हैं तो आप चंद मिसालें देख लें। श्रीलंका को 3000 मेगावाट बिजली चाहिए होती है, जबकि बिजली पैदा करने की सलाहियत 4000 मेगावाट है, लेकिन 80% बिजली थर्मल पावर प्लांट्स से पैदा होती है। ये प्लांट्स डीजल, फर्नेस ऑयल और कोयले पर चलते हैं। इनके लिए डॉलर्स चाहिए और श्रीलंका के पास डॉलर्स नहीं हैं। लिहाजा पावर प्लांट्स बंद हैं और नतीजे में मुल्क में रोजाना 7.5 घंटे लोड शेडिंग होती है। सुबह 8 बजे से 1 बजे और शाम 6 से 8:30 बजे तक पूरे मुल्क में बिजली नहीं होती और लोड शेडिंग की वजह से टेलीविजन, मोबाइल फोन सर्विसेज, दफ्तर, स्कूल, अस्पताल, रेस्टोरेंट, चाय खाने और होटल बंद हो जाते हैं। ये पढ़कर आपके जहन में सवाल आएगा, ये इदारे अपने जनरेटर्स क्यों नहीं चलाते। ये चला सकते हैं, लेकिन जनरेटर्स डीजल, पेट्रोल, फर्नेस ऑयल, गैस और कोयले से चलते हैं और ये सहूलतें इस वक्त मुल्क में मौजूद ही नहीं हैं। बिजली की बंदिश से ट्यूबवेल और पानी की मोटर्स नहीं चल रही। चुनाचे पूरे मुल्क में पानी और सीवरेज दोनों बड़े बहरान बन चुके हैं। पेट्रोल ना होने की वजह से पब्लिक ट्रांसपोर्ट भी बंद हो चुकी है और रेल सर्विस भी। जाती गाड़ियां भी गैराजों में खड़ी हैं या फिर पार्किंग लॉट्स और गलियों में। बच्चों के इम्तिहानात मंसूख कर दिए गए हैं क्योंकि एजुकेशन बोर्ड्स के पास इम्तिहान की कॉपियां और सवाल छापने के लिए कागज ही मौजूद नहीं है। ड्राइविंग लाइसेंस, शनाख्ती कार्ड्स और पासपोर्ट्स भी नहीं बन रहे क्योंकि प्लास्टिक शीट्स इंपोर्ट नहीं हो रही हैं। श्रीलंका की एक्सपोर्ट्स का 52% टेक्सटाइल और गारमेंट्स पर मुश्तमिल था। जीडीपी में चाय की एक्सपोर्ट का वॉल्यूम 17% था, जबकि बाकी 31% आमदनी मसालों, कीमती पत्थरों, कोकोनट, रबड़, फिश और सयाहत से आती थी। तेल की बंदिश, लोड शेडिंग और डिफॉल्ट की वजह से टेक्सटाइल इंडस्ट्री और चाय समेत सारी एक्सपोर्ट्स रुक गईं। फ्लाइट्स बंद हुई तो सयाहत की इंडस्ट्री भी दम तोड़ गई। मुसाफिर नहीं आ रहे तो होटल, रेस्टोरेंट और अजायब घर भी उजड़ गए। पाकिस्तान की तरह श्रीलंका के मालियाती ज़खायर का बड़ा सोर्स भी तारकीन वतन है। मुल्क के मुआशी हालात खराब हुए तो दूसरे मुल्कों में मुकीम श्रीलंकन ने भी रकमें भिजवाना बंद कर दी। लिहाजा बहरान बढ़ता चला गया और आज श्रीलंका पूरी दुनिया को मोहताज नजरों से देख रहा है और कोई उसका हाथ पकड़ने के लिए तैयार नहीं। हम अब इस सवाल की तरफ आते हैं, आखिर श्रीलंका इस हालत को कैसे पहुंचा।
ہم سرے دست سیاسی وجوہات کو سائٹ پر رکھ دیتے ہیں اور عملی چیزیں دیکھتے ہیں۔ سری لنکا قدرتی وسائل سے مالا مال خوبصورت ملک ہے، دنیا کی بہترین چائے پیدا کرتا ہے، گھنے جنگلوں کا مالک ہے، بدھ مت کا گڑھ ہے، لہٰذا مذہبی سیاحت کے خزانے بھی ہیں، دنیا جہاں کے مسالے بھی پیدا ہوتے ہیں۔ سری لنکا کی دار چینی پوری دنیا میں مشہور ہے، یہ ٹیکسٹائل انڈسٹری میں آیا تو دنیا کے نامور برانڈز گاہک بن گئے۔ 4 سائڈ سے سمندر میں گھرا ہوا ہے، لہٰذا ہر قسم کا ساحل بھی ہے اور ان ساحلوں پر سینکڑوں ریزورٹس اور ہوٹلز بھی۔ 92.3% لوگ پڑھے لکھے ہیں، بھیکاری بھی روزانہ اخبار پڑھتے ہیں۔ برِ صغیر کی قدیم ترین لائبریری گال شہر میں ہے، یہ ہالینڈ کے جہاز رانوں نے 1832 میں بنائی تھی اور آج بھی چل رہی ہے۔ مہاتما بدھ کا ایک دانت کینڈی شہر میں رکھا ہوا ہے اور پوری دنیا سے بدھ بخشو اس کی زیارت کے لیے کینڈی آتے ہیں۔ سری لنکا ساؤتھ ایشیا کا پہلا ملک تھا جس نے 1970 میں اپنی معیشت کو لبرل بنایا تھا، اور سری لنکن بہت صفائی پسند، ڈسپلنڈ اور نرم مزاج لوگ بھی ہیں۔ مہمان نوازی کے شعبے میں ان کا کوئی مقابلہ نہیں۔ لیکن پھر ایسا کیا ہوا جس کی وجہ سے سری لنکا دیوالیہ ہو گیا؟ اس کی 6 وجوہات ہیں۔ پہلی وجہ قرضے ہیں۔ سری لنکا کو بھی پاکستان کی طرح قرضوں کی لت لگ گئی تھی، یہ تازہ ہوا کے لیے بھی قرضہ لے لیتا تھا۔ یہ قرضے بڑھتے بڑھتے جی ڈی پی کا 119% ہو گئے، یعنی آپ جو کچھ کما رہے ہیں وہ اور اس کے ساتھ مزید 20% قرضوں کی قسطوں میں دے رہے ہیں، لہٰذا ملک ہماری طرح قرضے کی ادائیگی کے لیے بھی قرض لینے پر مجبور ہو گیا۔ دوسری وجہ، پاکستان کی طرح سری لنکا کا بجٹ اور تجارتی خسارہ بھی بڑھ گیا، یعنی جتنا بجٹ بناتے تھے یہ اس سے زیادہ خرچ کر دیتے تھے، اور انہیں جتنی آمدنی برآمدات سے ہوتی تھی یہ اس سے زیادہ رقم درآمدات پر خرچ کر دیتے تھے۔ یہ لوگ بھی ہماری طرح بیچتے کم اور خریدتے زیادہ تھے۔ تیسری وجہ، سری لنکا میں ہماری پی آئی اے اور سٹیل مل کی طرح 502 ایسے سفید ہاتھی تھے جن پر بجٹ کا 20% حصہ خرچ ہو جاتا تھا۔ ان اداروں میں سیاسی بھرتیاں ہوتی تھیں، صرف دفتروں کے تالے کھولنے اور بند کرنے کے لیے 20 لوگ تھے۔ یہ ہاتھی کھاتے بہت زیادہ تھے لیکن واپس کچھ نہیں کرتے تھے۔ چوتھی وجہ، سری لنکا کی ٹریڈ پالیسی بنی۔ پالیسی بہت اچھی تھی، یہ ساؤتھ ایشیا کا پہلا ملک تھا جس نے اپنی معیشت عالمی منڈی کے لیے اوپن کی، لیکن پاکستان کی طرح ان کی انڈسٹری اور تجارت بھی بیوروکریسی کے ہاتھوں ذلیل ہو رہی تھی۔ فیکٹریوں کے مالکان کا ایک پاؤں فیکٹری میں ہوتا تھا اور دوسرا سرکاری دفتروں میں۔ ارب پتی لوگ بھی عام سرکاری دفتروں کے برآمدوں میں بیٹھے ہوتے تھے۔ غیر ملکی کمپنیاں بھی سری لنکا آئیں لیکن بیوروکریسی کے تاخیری حربوں، رشوت اور منفی رویے کی وجہ سے واپس چلی گئیں۔ لہٰذا بیوروکریسی کی وجہ سے سری لنکن بزنس مین ترقی بھی نہ کر سکے اور یہ ہانگ کانگ، ملیشیا اور تائیوان میں بھی بیٹھ گئے۔ پانچویں وجہ، سری لنکا مسلسل 26 سال خلفشار اور خانہ جنگی کا شکار رہا۔ تامل ٹائیگرز نے 1983 میں جنگ شروع کی اور یہ 2009 تک مسلسل لڑتے رہے۔ اس جنگ نے ملک، معیشت اور فوج تینوں کی جڑیں ہلا کر رکھ دیں۔ دنیا میں خودکش حملوں کے تازہ موجد بھی تامل ٹائیگرز تھے۔ خودکش جیکٹ ان لوگوں نے بنائی تھیں۔ سری لنکا نے پاکستان کی مدد سے 2009 میں اس افریت پر قابو پایا، لیکن یہ جاتے جاتے ملک کا سب کچھ لے گیا۔ اور چھٹی وجہ، سری لنکا میں تعلیم بہت ہے لیکن پاکستان کی طرح عملی تعلیم نہ ہونے کے برابر ہے۔ لوگ ڈگری ہولڈرز ہیں مگر ان کے پاس ہنر کوئی نہیں، لہٰذا پاکستان کی طرح سری لنکا میں بھی ہر شخص نوکری کی درخواست جیب میں ڈال کر پھر رہا تھا اور اس کا نتیجہ ڈیفالٹ کی صورت میں نکلا۔ سری لنکا کی مثال دیکھ کر آپ یہ بات اب سمجھ لیں، دنیا میں کوئی قوم قدرت کی فیورٹ نہیں ہوتی۔ بنی اسرائیل اللہ تعالیٰ کی محبوب ترین قوم تھی، لیکن اس نے بھی جب قدرت کے سسٹم کی خلاف ورزی کی تو وہ بھی ہزاروں سال ذلیل و خوار ہوتی رہی۔ ہم مسلمان بھی 1400 سال سے خوار ہو رہے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ ہم بھی نیچر کے سسٹم سے الٹ چل رہے ہیں۔
لہٰذا یہ یاد رکھیں، اگر اللہ تعالیٰ نے 22 ملین سری لنکن کی کوئی مدد نہیں کی تو نالائکی، سستی اور نااہلی کے مارے 220 ملین پاکستانیوں کے لیے بھی کوئی غیبی امداد نہیں آئے گی۔ اور آپ یہ بھی یاد رکھیں، ہم سری لنکا سے صرف 5 ماہ پیچھے ہیں، اور ہم نے اگر ان 5 ماہ میں خود کو نہ بچایا تو سری لنکا کے بعد ہم اگلی دیوالیہ قوم ہوں گے، اور ہم اگر خدا نہ خواستہ اس گڑھے میں گر گئے تو پھر ہمیں باہر نکلنے کے لیے پہلی قیمت گوادر اور ایٹمی پروگرام کی شکل میں ادا کرنی پڑے گی، اور اس کے بعد دوسری، تیسری اور چوتھی قیمتیں بھی موجود ہیں، لہٰذا سنبھل جائیں، گنجائش نہیں ہے۔ میری درخواست ہے، آرمی چیف اور چیف جسٹس آگے بڑھیں، سیاست دانوں کو اکٹھا بٹھائیں، نیشنل ایجنڈا بنائیں اور ملک کو دیوالیہ پن سے بچائیں، ورنہ پھر اس ملک میں کسی کو کسی سے چھپنے کی مہلت نہیں ملے گی۔